आप देख रहे हैं कलमकार इंटरनेशनल के ऑफिशियल चैनल पर अदबी और सकाफती प्रोग्राम। शुरू कर फूलों से सजी रहती है, शायरी का मौसम उनके लिए ताज़ा रहता है और दूर तक नए फूल, नए खुशबू, नए मनाजिर और नए मुआनी से लुत्फानंदोज होने का तसलसल रहता है। मौखर जिक्र कई दहाइयों से अदबी खिदमात में सरगर्म अमल प्रोफेसर साहब हनूज इस खिदमत में पेश हैं और सूखे पत्थर गीली रेत भी खजीना अदब में एक गिरां कदर इजाफा है। खाक सर आदिल अमीन लाहौर। थैंक यू सो मच सर। अच्छा डियर सर, रियाज मजीद के बीच में से थोड़े थोड़े टुकड़े पढ़ दें। मैं कहता हूँ कहीं से हम पढ़ते रहेंगे। पहले हम अभी एक आप अगर पढ़ दें, है जी, आप पढ़ दें, आप पढ़। मैं थोड़ा सा आप इसमें पढ़ जो दें। मैंने देखा था, पढ़ा था, काफी ज्यादा लिखा है, लेकिन मैं थोड़ा सा पढ़ूंगा। इसके दरमियान में लिखा हुआ है कि इस किताब के आपके हवाले से लिखा उन्होंने कि इस किताब के शायर प्रोफेसर विंस्टन पेस हमारे ऐसे ही दोस्त हैं जिनका शायरी से रिश्ता कई दहाइयों पर फैला हुआ है। आपने एफसी कॉलेज लाहौर के शोबा उर्दू में अरसा दराज तक तदरीसी जिम्मेदारियां अंजाम दी। अपने मनसबी फ़राइज़ के साथ उन्होंने अपनी तख्लीकी अशगाल में शायरी को भी पेशे नजर रखा और कभी कभार शायरी करते रहे। अब वो अपनी तख्लीकी मता को सूखे पत्थर गीली रेत में शाया कर रहे हैं। उन्होंने गजलें भी लिखी और नज्म में गजल की सिनफ में उनकी वारदात, ख्यालात, जज्बात और अफकार का इजहार ज्यादा हुआ है। उर्दू गजल की क्लासिकी शाइस्तगी के महासन असीम की शायरी में नुमाया है। असीम की शायरी बहसियत मजमूई मोहब्बत की शायरी है। इसमें ज़माने के दुखों का बयान भी है, मगर कम कम और मोहब्बत के गुदाज के बयान में छुपा हुआ उनका लबो लहजा रोमान अंगेज और पुरतासीर है। और फिर उन्होंने बहुत इसमें लिखा है कि असीम की तमसीलें सादगी और तासीर के औसाफ लिए हुए हैं। उन्होंने अपनी किताब में जगह जगह हुसन हिस्से अमेजी के उम्दा नमूने भी पेश किए। एक शायर इमेजेस और तमसीलों में जैसे जैसे अपने जज्बात का इजहार करता है, उसका फन इतना मौसर और पुरमानी हो जाता है। लफ्जों में अपने जज्बात और ख्यालात की तस्वीर कशी अच्छी शायरी का वस्फ होता है। असीम ने अपने वारदातों तजर्बात को अशार में जिस तरह पेंट किया है, उसकी कुछ मजीद झलकियां देखिए। सिसकती दर्द के सीने में कूक उठती है, लरजते पत्तों पे शबनम के राज उगलती है। जब खजा में बहार फैलती है, तब फिजा मौजों में ढलती है। तो थैंक यू सो मच सर, बहुत कुछ आपके बारे में लिखा है। वाकई आप एक रोमानी शायर हैं और आपकी आवाज, आपके अल्फाज और आपका लबो लहजा, मेरी आवाज से लबो लहजा वाकई बहुत खूबसूरत है। थैंक यू सो मच। तो हम चलते हैं डॉक्टर शाह साहब के पास, जो उन्होंने आपके लिए लिखा है, जो आप कुछ कहना चाहते हैं, उनके दिल की बातें हम तक और हमारे सुनने वालों तक वो पहुंचाएंगे। डॉक्टर शाहिद एम शाहिद, जो खुद मुसन्निफ हैं, एक अच्छे हैं, अदब में उन्होंने बहुत काम किया है, बहुत सी किताबें उनकी शाया हो चुकी हैं। तो जनाब डॉक्टर शाहिद साहब। जी जनाब अला, बहुत शुक्रिया रेवरेंड डॉक्टर बशीर गिल आसम साहब और जनाब यूसुफ साहब और जवेद साहब, आप सबकी इजाज़त से मैंने असीम साहब के फ़न और शख्सियत पर कुछ बातें ज़ेरे कलम लाई हैं और आप सबकी इजाज़त से अरशाद है जी। कुछ नाम अपनी ज़ातो इरफान में इस कदर मोतबर होते हैं जिनकी तारीफ व तासीफ के लिए कलमी व कल्बी एहसास शिद्दत जज्बात की कुदरती तौर पर तस्वीर कशी पर मजबूर हो जाता है। मेरे जज्बात की फलवारी में वो नाम प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम साहब का है। लाइलपुर फैसलाबाद की सरजमीन की फजा में यह नाम अपने
फन और शख्सियत में ना सिर्फ खूबसूरत है बल्कि तारीख के सुनहरी हरूफ की तबिंदा रवायत का आमीन भी है। खैर, इस बात की किससे खबर थी कि एम.ए. पेस मैक्सवेल एलन के यहाँ इल्म अदब का एक ऐसा दरखशिंदा सितारा पैदा होगा जिसकी रोशनी से बतेरे चिराग रोशन होंगे। क़याम पाकिस्तान के बाद आप अपने वालिदैन के हमरा फैसलाबाद आ गए और यहाँ मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार की। आपने इब्तदाई तालीम तरबियत दीगर बच्चों की तरह मिशनरी CTI हाई स्कूल बारापत्थर सियालकोट से हासिल की, जबकि BA, B.Ed और MA उर्दू यूनिवर्सिटी से पास किया, जहां आपने दुनियावी तालीम और तरबियत हासिल की। वहां आप अलहियाती मैदान में भी पीछे ना रहे, बल्कि मजबूत मजहबी और रजान ने आपको पाकिस्तान की कदीम सेमिनरी फेथ थोलॉजिकल सेमिनरी गुजरांवाला से MDiv भी किया, जिसकी बदौलत आपके फन और शख्सियत में और निखार पैदा हो गया। आप खुदा की मोहब्बत में मसरूर हो गए। इसी शौक व जज्बा ने आपको पाकिस्तान क्रिश्चियन रिकॉर्डिंग मिनिस्ट्री डेविड विला फैसलाबाद के साथ मुंसलिक कर दिया, जहां आपने बतौर सदाकार बाइबल की मंजूम किताबों को रिकॉर्ड करवाया, जिससे पूरी दुनिया में सुना गया और आप दादो तहसीन के हकदार ठहरे। आप सारी जिंदगी दरस तदरीस से वाबस्ता रहे और पाकिस्तान के बुलंद पाया आधारों में अपनी तदरीसी खदमात सर अंजाम दी। लसाल स्कूल से FC कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर तक आपके सफर में आपकी तदरीसी खिदमात का लोहा माना गया। आपका शुमार FC कॉलेज के सीनियर असातिज़ा में होता था, जिसमें तलबा तालिबात और असातिज़ा आपकी काबिलियत के कायल थे। उर्दू ज़बान व अदब से प्यार और ईमानदारी ने आपकी फन शख्सियत को चार चांद लगा दिए। शायद अब ऐसे लोग खाल खाल नजर आते हैं। मेरी नजर में फाजल बुजुर्ग दोस्त प्रोफेसर विंसेंट असीम पेस ने अपनी रियाजतों रफाकत के बायस लोगों के दिलों में घर कर लिया था। लिहाजा आपको पहचान बनाने में ज्यादा देर ना लगी, क्योंकि आपकी पहचान का बुनियादी अंसर किरदार था, जिसने मकनातीसी कुव्वत की तरह लोगों को अपनी तरफ खींच लिया। प्रोफेसर असीम ने जहां अपनी फिक्री तवानाई से कौमों मिल्लत के बच्चों की तालीमो तरबियत की, वहां अपनी तख्लीकी, तहकीकी और तनकीदी सलाहियतों का लोहा भी मनवाया। आपने सारी जिंदगी इल्म अदब को तबिंदा रवायत समझकर इल्म दोस्ती का सबूत पेश किया और अपनी तारीखी, सकाफती, जगराफियाई हदूद क़यूद की पासदारी करते हुए इस खैर को आम किया। जिंदगी के 8 अशरे इल्म अदब के प्रचार के लिए गुजार दिए। इनकी फनो शख्सियत में यहाँ शायरी की हिस्सी कुव्वतें गर्दिश करती हैं, वहाँ इनके अंदर नसरी फन पारे तराशने का कातब भी मौजूद है। इनकी शख्सियत में कई जहाद का छत्ता मौजूद है, जिनसे असलाफ अदब की बूंदे टिपकती हैं। कुदरत ने उन्हें जहाँ शायरी के वसफ से नवाजा है, वहाँ इनकी शख्सियत में ड्रामा नगारी और गाना नगारी लिखने की रूह भी फूंक रखी है, बल्कि वो मुहक्कक, मुबस्सर, दानिश्वर और मुतरज्जम और सदाकार की हैसियत से भी जाने पहचाने जाते हैं। उन्होंने मुझ समेत कई मुसन्निफीन और शोरा की किताबों के पेश लफ्ज भी लिखे हैं। उनकी फनो शख्सियत पर बात करते हुए गुमा गुजरता है मशहूर फलसफी और ड्रामा नवीस शेक्सपियर ने क्या खूब कहा है कि कुछ लोग
عظیم پیدا ہوتے ہیں، کچھ پر عظمت لاد دی جاتی ہے اور کچھ لوگ محنت سے عظمت حاصل کرتے ہیں۔ فاضل بزرگ دوست پروفیسر ونسنٹ پیس نے محنت کو اپنا شعور بنایا اور رفتہ رفتہ وہ مقام حاصل کر لیا جس مقصد کے لوگ آرزو مند ہوتے ہیں۔ تخلیق ایک آفاقی اور نہ مٹنے والی صداقت ہے جس کا براہ راست تعلق خدا کی ودیت سے ہے۔ اسی کسی شخصیت کو زبردستی سونپا نہیں جا سکتا اور نہ تخلیقی میدان میں کھڑا کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جب تک کسی پر قدرت مہربان نہ ہو اس وقت تک وہ منطقی اور فلسفی خیالات جنم نہیں دے سکتا۔ یہ خدا کی بخشش ہے، وہ جسے چاہے اس کے ذہن میں اتار دے۔ میرے نزدیک فاضل بزرگ دوست ایک اچھوتے، منفرد، لاجواب، باکمال منطقی اور فلسفی تخلیق کار ہیں جن کی فن و شخصیت میں تخلیقی ہوا کے تازہ جذبے ملتے ہیں۔ یقیناً کسی بھی چیز کا رچاؤ اسے انفرادی بناتا ہے، جس سے نہ صرف تخلیقی فن پاروں میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ معاشرتی اصلاح کے کئی پہلو بھی سامنے آتے ہیں۔ قدرت نے انہیں فن شخصیت نگاری اور آبیتی لکھنے پر ندرت عطا کر رکھی ہے۔ میرے نزدیک وہ بیک وقت کئی تخلیقی اصناف پر ملکہ رکھتے ہیں جن میں شاعری، ڈرامہ نگاری، افسانہ نگاری، آبیتی فن شخصیت نگاری شامل ہیں۔ جہاں ان کے جذبات کی آبیاری ہوتی ہے وہاں ان کا خیالات بھی فنی صداقت میں لپٹے نظر آتے ہیں۔ وہ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں بڑی بے باکی سے کہہ دیتے ہیں۔ میں نے اپنی 6 سالہ رفاقت کا تجزیہ ان کی فن و شخصیت کے آئینے میں دیکھا اور اسے کلیدی حیثیت سے بیان کرنے کی جسارت کی ہے۔ محترم پروفیسر صاحب ہمارے درمیان قومی اثاثہ ہیں جنہیں علمی و ادبی حلقوں میں عزت و وقار کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ میں ان کی صحت و سلامتی کے لیے دعا کو ہوں، خدا انہیں عمر درازی اور اپنی تخلیقی برکات و فضائل سے مالا مال کرے۔ ڈاکٹر شاہد احمد شاہد واکن سے۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ جناب ڈاکٹر شاہد صاحب اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے پروفیسر صاحب کی کتاب کے حوالے سے، اور واقعی ایسے جب شاعر سامنے ہوں اور لکھاری تخلیق کار سامنے ہو، واقعی ان کی باتیں بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ شاید ہم ان کے سامنے کرتے ہیں بلکہ ہم ہمیشہ پروفیسر صاحب کی عزت کرتے ہیں، اور اس حوالے سے کہ ایک تو وہ معلم ہیں، دوسرے وہ تخلیق کار ہیں، شاعر ہیں، پھر اتنی محبت کی باتیں کرنے والے جنہوں نے ہمارے قلم کار انٹرنیشنل کے حوالے سے بھی انہوں نے بہت سی اچھی اچھی باتیں کی ہیں، اور بہت زیادہ خیالات کا مطلب ان کی جو مشورے تھے، ان کی جو نصیحتیں تھیں، واقعی آج جو ہمارا قلم کار انٹرنیشنل ہے، یہ اس کی تنظیم میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ تو میں واقعی ان کا ممنون ہوں، تہ دل سے ان کا مشکور ہوں، ممنون ہوں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور اپنے خیالات کا ہمیشہ اظہار کرتے رہے، نصیحتیں کرتے رہے، مشورے دیتے رہے۔ بہت شکریہ سر۔ تو جی خالد صاحب آگے چلتے ہیں ڈاکٹر بشیر خزان صاحب کے پاس کہ وہ پروفیسر جی بالکل کے لیے جو انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہے، وہ جو خیالات، زرعی خیالات، خوبصورت باتیں جو ان کے حوالے سے، ڈیفینیٹلی آپ کی ملاقات تو میرے خیال کبھی نہیں ہوئی، لیکن یہ جو شاعری ہے، یہ جو تخلیق ہوتی ہے، یہ جو ہمارے ادب ہے، جب پہنچتا ہے تو وہ بنفس نفیس وہ شخص ہمارے سامنے ہوتا ہے۔ تو جناب ڈاکٹر بشیر خزان صاحب۔ مجھے یقین جانیے بہت ڈر لگ رہا ہے، جو کچھ میں نے ان کے بارے سنا ہے، آپ لوگ انہیں ملتے رہے ہیں، ان کے کلام سے، ان کی حاضری سے فیض یاب ہوتے رہے ہیں۔ مجھے
ایسا موقع نہیں ملا ہے، اور جو کچھ میں انہیں جانتا ہوں، ان کی کتاب پڑھی ہے، میں نے کبھی کوئی کتاب پوری ایک صفحے سے آخری صفحے تک نہیں پڑھی، لیکن اسے پڑھا ہے، اسے پڑھا ہے۔ اور آج میرے لیے یہ بات باعث فخر اور اعزاز ہے کہ میں قلم کار انٹرنیشنل کے زیر اہتمام قابل قدر جناب پروفیسر ونسٹن پیس اسیم سلیبی کے شعری مجموعے سوکھے پتھر گیلی ریت کی آن لائن تقریب پذیرائی میں شرکت کر رہا ہوں۔ اگرچہ جیسے میں نے عرض کیا ہے، پروفیسر صاحب سے میری ذاتی طور پر ملاقات نہیں ہوئی، شاید دیکھا ہو، پکی بات نہیں ہے، بلکہ ٹیلی فون اور آن لائن انٹرنیشنل مشاعروں پر ہی واقفیت محدود رہی ہے، لیکن آپ کو ان یاد سے نہیں ہے اسکلس روش، جی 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 اسکلس جی روش جی کے ہاں ملاقات جی بہت جی رہی جی ہے؟ جی ہاں، وہ مجھے یاد ہے، ایک دفعہ کی بات ہے، لیکن ہماری زیادہ بات چیت نہیں ہوئی، آپ سے ڈر ہی لگتا رہا، یہ بہت بڑی پرسنالٹی ہے لیکن مجھے یاد ہے، مجھے یاد ہے تو، لیکن ان سے بات چیت اور گفتگو کرتے احساس ہوا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے بڑی مدت سے واقف ہیں۔ ان کا طرز بیان، از حد دوستانہ اور مخلصانہ ہے، اور یہ بات آپ سب نے بڑے تجربے سے بتائی ہے۔ ان کی شخصیت اور ان کے کلام یعنی شاعری سے بطرز احسن نمایاں ہے کہ وہ بڑے نفیس انسان ہیں، کم گو ہیں میرے خیال میں، لیکن بڑی بامانی باتیں کرتے ہیں۔ ان کے کلام کے موضوعات سے محبت، عشق، وفا، روایتیں، درویشانہ مزاج، قربانی، موضوع اردو اور فارسی کا بامانی ذخیرہ اور سادہ استعمال دل کو مو لیتا ہے۔ ان کی کتاب کو پڑھتے پڑھتے مجھے کئی لفظوں پہ رکنا پڑا۔ میں، آپ شاید جانتے ہیں کہ میں تقریباً آلموسٹ 50 سال سے، اب دیار غیر کیا کہنا ہوگا، یہ تو اپنا دیس اب ہو گیا ہے، تو زیادہ لٹرری چیزیں پڑھنے کو، سننے کو بہت کم ملتی ہیں، اس لیے انٹرنیشنل مشاعرہ جو میں اٹینڈ کرتا ہوں میرے لیے یہ بہت ہی اچھا ہے، میرے دل کو گرماتا ہے۔ اگرچہ پروفیسر صاحب سے میری زیادہ واقفیت کا حامل نہیں ہوں، مگر میں نے ان کی شاعری کی یہ پہلی کتاب بغور پڑھی ہے، اور میرے لیے بڑی روح پرور ثابت ہوئی ہے۔ ایک بات اور میں کہہ دوں کہ گزشتہ 3 برس سے میں نے شاعری کا ایک مصرع تو کیا، اس نوعیت کا لفظ بھی محسوس نہیں کیا۔ شاید اس سے میرے اس اجڑے دل میں کچھ تحریک پیدا ہو۔ شاید بتا دوں یہ کہ میں 3 سال پہلے پاکستان گیا تھا، کووڈ سے پہلے، اور جب میں آیا تو کووڈ ڈکلیئر ہو گیا تھا۔ میری چھوٹی بہن بیمار تھی، ان کے ساتھ میں رہا، ان کی ڈیتھ ہوئی، تو میرا دل بڑا غمگین ہوا، اور اس وقت سے میں کوئی شعر لکھ نہیں سکا، لیکن میں مشاعروں میں حصہ لیتا رہا ہوں، لیکن مس کرتا ہوں۔ I would like to write، لکھنا چاہتا ہوں، اور پہلے تو میں 1-2 منٹ میں پوری کی پوری غزل لکھ لیتا تھا، ڈرائیو کرتے کرتے لکھتا تھا، اب وہ عالم نہیں رہا۔ خدا کرے، میں چاہتا ہوں کہ میں دوبارہ لکھ سکوں، آپ میرے لیے اس کے بارے دعا کیا کریں۔ کتاب کے تیسرے حصے کے مضامین بڑی دلچسپی کے حامل ہیں۔ انگریزی الفاظ کا بڑا خوبصورت استعمال کیا گیا ہے، جیسے گلوبل وغیرہ، ایسے انہوں نے کہا ہے، مجھے بڑے اچھا لگا ہے۔ اور ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ جناب خالد ایمانویل نے ان کا ایک شعر پڑھا ہے،
اور میں بھی اس شعر پہ آ کے رک گیا. یہ صفحہ 164 پہ ہے, 164 پہ ہے یہ صفحہ, دید کے پیمانے. خالد صاحب کتنے نے, کہاں ہے خالد صاحب؟ خالد صاحب اپنے نال ہی نے سر, ہیں تے سی تصویراں انہاں دیاں دو نے. جی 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 اب ٹھیک ہے. میں تہاڈے نال ہاں. اچھا اچھا, تصویریں دو ہیں, اور میں نے کہا وہ کہاں گئے. ان کا ایک شعر انہوں نے چنا, اور میں نے بھی وہ چناؤں گا تھا, لہذا میں ان سے تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتا ہوں. اس شعر کو میں ترنم سے پڑھنا چاہتا ہوں, آپ کی اجازت ہے. کیا بات تو یہ ہے عنایت کیجیے. دید کے پیمانے, اور میں ترنم سے اس کو پڑھنے کی کوشش کروں گا. میں نے زیادہ اس کی پریکٹس نہیں کی ہے بالکل. تو یہ اگر طبلے سے آپ بجایا جائے تو یہ اس پہ دادرا آئے گا, اس کے 6 ماترے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں کوشش کرتا ہوں. رفعت شب کی طوالت کے جو افسانے ہیں. پروفیسر صاحب آپ کی اجازت سے, کیا بات. رفعت شب کی طوالت کے جو افسانے ہیں, تیرے شانوں پہ کسی راز کے تہ خانے ہیں. لغزشیں حرف غزل بن کے ابھر آئی ہے. لغزشیں حرف غزل بن کہ ابھر آئی ہیں. کتنے مخمور تیری دید کے پیمانے ہیں. واہ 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 واہ, کتنے مخمور تیری شب پیمانے کی طوالت کے جو افسانے ہیں. Yeah.